अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे अटलांटिस के बारे में, जिसे अफलातून का तिलिस्माती शहर भी कहा जाता है, और जानेंगे इस पुरअसरार तहजीब के अहवाल, और जानेंगे कि क्या माजी में वाकई कोई इतनी तरक्की याफ्ता तहजीब मौजूद थी। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतालिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। ज़रा तसव्वुर कीजिए एक ऐसे जजीरे का जहाँ बुलंदो बाला इमारतें, खूबसूरत सड़कें, ताज़ा पानी के झरने, मुनज़्ज़म नहरी निज़ाम, आलीशान महल्लात, मुसल्लह अफवाज, मजबूत फसीलें, मेहनती और ज़हीन लोग, और नहायत वसी व अरीज़ हरे भरे खेत थे। सारा निज़ाम बखूबी चल रहा था कि एक दिन अचानक ज़मीन लरज़ने लगी। ज़लज़ले की शिद्दत से तमाम इमारतें और महल्लात ज़मीन बोस हो गए। इसके साथ ही समुंदर से बुलंदो बाला मौजें उठीं और पूरे जजीरे को अपनी लपेट में ले लिया। ज़लज़ले की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि पूरा जजीरा किसी आतिश फ़िशां की तरह फट पड़ा और टुकड़े टुकड़े होकर ज़ेरे आब तहनशी हो गया। जल्द ही ज़लज़ला ख़त्म हो गया और समुंदर पुरसुकून हो गया। ताहम इस जजीरे का वजूद इस तरह गायब हो गया जैसे वो कभी वहाँ मौजूद ही न था। लीजिए जनाब, यही है अटलांटिस का मुख्तसर लेकिन लर्जा अखेज़ अंजाम, जिसे अफलातून ने अपने मकालमात में बयान किया था। आज हम ऐसी गुमशुदा तहजीब की तलाश के लिए की गई कोशिशों का जायज़ा लेने जा रहे हैं। अगरचे अटलांटिस की बाकियात तलाश करने के लिए बिला मुबालगा सैकड़ों कोशिशें की जा चुकी हैं, लेकिन हाल ही में ठोस साइंसी बुनियादों पर यह काम किया गया है और चंद ऐसे शवाहद दरियाफ्त हुए हैं जिनके बारे में माहिरीन पुरउम्मीद हैं कि ये अटलांटिस से मुतल्लिक हो सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे अटलांटिस की तारीखी पस मंज़र के बारे में। अटलांटिस से मुतल्लिक मालूमात की अवामुन नास तक रसाई सिर्फ़ और सिर्फ अफलातून ही की मरहून मिन्नत है। अफलातून सुकरात का शागिर्द और अरस्तु का उस्ताद था। मज़े की बात तो यह है कि अटलांटिस के नज़रिए को अफलातून के शागिर्द अरस्तु ने सिरे से तस्लीम ही नहीं किया था। अटलांटिस का शहर एक जजीरे के ऐन दरमियान में था और मौजूदा पैमानों के हिसाब से ये एक हमवार सतह पर 17 किलोमीटर के रकबे पर मुहित एक दायरे की शक्ल में बनाया गया था। मरकज़ी शहर के गिर्द एक दायरवी नहर थी जिसके बाद ज़रखेज़ ज़मीनों पर मुश्तमिल एक वसी किता अराजी था। इसके बाहर एक और नहर थी जिसका मकसद दरियाओं और पहाड़ी झरनों से आने वाला पानी जमा करना था। इसके बाद खुश्की का एक और टुकड़ा था। सबसे बड़े और बैरूनी हल्के के गिर्द एक बहुत बड़ी फसील थी जो बैरूनी हल्के से 5.5 मील दूरी पर एक दायरे की शक्ल में थी। खुश्की और पानी के दरमियान राब्ते के लिए 100 फुट चौड़े पुल थे। शहर के ऐन दरमियान में मरकज़ी पहाड़ी की चोटी पर बादशाह का आलीशान महल था और इसके गिर्द एक हिफाजती दीवार थी। इसके गिर्द भी एक दायरवी नहर थी, यानी पानी खुश्की के दायरे बने हुए थे। अफलातून के मुताबिक अटलांटिस के लोग बहुत ताकतवर और शरीफुन नफ्स थे और वो ये जजीरा कुदरती वसाइल से माला माल था। अटलांटिस की तहजीब अफलातून के ज़माने से 9000 कबल यानी आज से तकरीबन 11,400 साल कबल मौजूद थी। अफलातून के बकौल अटलांटिस का जजीरा बहरे ओकियानूस अटलांटिक ओशन में हरकुलिस के सतूनों के मुखालिफ सिमत में वाक़ था। अब बात करेंगे अटलांटिस कैसे तबाह हुआ। इस तहजीब के अंजाम के बारे में तमाम कदीम जदीद माहिरीन की राय तकरीबन यकसा है, यानी शदीद ज़लज़ला, आसमान से बरसती आग और हैबतनाक समुद्री मौजें ही इस तहजीब की तबाही का सबब बनी और यूं वो अजीम शान तहजीब गर्काब हो गई।
قدیم ماہرین کے مطابق آسمان سے آگ برسی تھی، جبکہ جدید ماہرین کی رائے میں وہاں آتش فشاں پھٹ پڑا تھا، جس سے شدید گرم میگما، جس سے لاوا بنتا ہے، ابل پڑا تھا۔ یاد دلاتے چلیں کہ یہ تمام باتیں افلاطون کے مکالمات سے ماخوذ ہیں، خواہ انہیں غلط، صحیح یا مبالغہ آمیز ہی کیوں نہ قرار دیا جائے۔ امید ہے کہ اب آپ کے سامنے اٹلانٹس کی تہذیب کا قدرے واضح تصور آ گیا ہوگا۔ 90 کی دہائی میں ایک امریکی ماہر رابرٹ سرماسٹ نے خیال پیش کیا کہ اٹلانٹس بحیرہ روم کے جزیرے قبرص یعنی سائپرس کے جنوب مشرق میں 80 کلومیٹر کے فاصلے پر سمندر میں واقع ہو سکتا ہے۔ 10 سال تک اس نظریے پر کام کرنے کے بعد آخرکار اس نے اکتوبر 2003 میں اپنی کتاب اٹلانٹس کی دریافت یعنی ڈسکوری آف اٹلانٹس شائع کی، جس نے اٹلانٹس زدہ حلقوں میں ہلچل مچا کر رکھ دی۔ اپنے مذکور دعوے کے حق میں سر ماسٹ نے کم و بیش 50 ایسے نکات پیش کیے جن کے ذریعے اس نے اپنے نظریے میں مکالمات افلاطون سے مماثلت ثابت کرنے کی کوشش کی۔ اس کی کتاب کو حیرت انگیز پذیرائی ملی اور اسے علمی حلقوں میں بھی سراہا گیا۔ خوش قسمتی سے اس کتاب کی اشاعت کے کچھ عرصے بعد ہی سر ماسٹ کو اس علاقے کا تفصیلی سائنسی تجزیہ کرنے کا موقع مل گیا۔ اس نے وہاں 1 سال تک مختلف سائنسی شواہد جمع کیے۔ یہ تحقیق نومبر 2004 میں مکمل ہوئی۔ ان حاصل کردہ 2 نقشوں کے ذریعے اس کے نظریات کو خاصی تقویت ملی، کیونکہ ان نقشوں میں ایسے کئی تعمیراتی ڈھانچے دکھائی دیے جو انسانی ہنرمندی سے ہی ممکن ہو سکتے تھے۔ یہ ڈھانچے یعنی کھنڈرات اور دیوار سمندر میں 1500 میٹر کی گہرائی میں پائی گئیں۔ اب وہ مطلوبہ جگہ پر ایک ریموٹ کنٹرول گاڑی بھیجنا چاہتے ہیں جو ان مقامات کی نہایت قریب سے حقیقی تصویریں بنا سکے، تاکہ لوگوں کو دکھایا جا سکے کہ یہ واقعی اٹلانٹس کی باقیات ہیں۔ وہ عملہ بردار آبدوز کے ذریعے ماہرین کے ساتھ خود بھی اس مقام کو قریب سے جا کر دیکھنے کے خواہش مند ہیں۔ انہیں یقین ہے کہ مستقبل قریب میں اس نظریے کی مکمل تصدیق ہو جائے گی۔ 2001 میں فرانس کی میڈیٹرینین یونیورسٹی کی ڈاکٹر مارک آندرے نے اٹلانٹس کے متوقع مقام کا ایک نیا نظریہ پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہرکولیس کے ستونوں یعنی ابنائے جبرالٹر کے بالکل سیدھ میں ایک جزیرہ موجود تھا جس کا نام سپارٹل تھا۔ 12,000 سال قبل جب گزشتہ برفانی عہد کا خاتمہ ہوا تو برف کے پگھلنے سے سمندروں کی سطح بھی بلند ہونا شروع ہوئی اور یہ جزیرہ بھی آہستہ آہستہ پانی کی سطح کے نیچے چلا گیا۔ اس وقت یہ جزیرہ سطح سمندر سے 60 میٹر نیچے خلیج قادیز میں واقع ہے، جو بحر اوقیانوس اور بحر روم کے درمیان واقع ہے۔ لیکن یہ نظریہ زیادہ مقبولیت حاصل نہ کر سکا، کیونکہ افلاطون کے مکالمات میں جزیرے کی غرقابی اس طرح نہیں تھی۔ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ آثار قدیمہ، ارضیات، بحریات اور دوسرے سائنسی میدانوں میں 100 سال سے بھی زیادہ مدت سے جاری تحقیق کے باوجود آج تک اٹلانٹس کا کوئی سراغ نہیں مل سکا۔ ہمارے پاس کوئی ایک ایسی شہادت بھی نہیں ہے جسے ہم سائنسی اعتبار سے ٹھوس اور قابل قبول قرار دے سکیں، لیکن پھر بھی متعدد سائنسدانوں سمیت کروڑوں افراد کو اٹلانٹس کے وجود پر یقین ہے۔ گزشتہ 100 سال کے دوران اس موضوع پر کم و بیش 2000 سے زائد کتب تحریر کی جا چکی ہیں اور مختلف طبقات میں اس کی موجودگی یا عدم موجودگی پر مسلسل بحث جاری ہے۔ ایسا کیوں ہے؟ اٹلانٹس ہی کیوں؟ ایک اہم سوال یہ ہے کہ آخر سب لوگ اٹلانٹس ہی کو کیوں تلاش کر رہے ہیں؟ کیا زمانہ قبل از تاریخ میں صرف اٹلانٹس کی تہذیب کا وجود تھا؟ ضروری تو نہیں کہ سمندر سے وابستہ ہر تہذیب اٹلانٹس ہی ہو۔ زلزلے، سونامی اور آتش فشاں قدرت کے نظام کے حصے ہیں، اور اٹلانٹس کے علاوہ بھی کئی تہذیبیں یقیناً ان آفات کا شکار ہوئی ہوں گی۔ قرآن مجید میں قوم نوح اور قوم لوط کی تباہی کا واضح ذکر ہے۔
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی قوموں کی نافرمانی اور تباہی کا ذکر کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا ہے کہ وہ قومیں تم سے زیادہ طاقتور تھیں۔ قوم عاد کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ پتھروں کو تراشنے میں ماہر تھیں۔ مصر کے اہرام بھی تو آخر کسی ہنرمند تہذیب ہی نے تعمیر کیے ہوں گے، اس لیے بحیثیت مجموعی ہم ایسی کسی تہذیب کے وجود سے انکار بھی نہیں کر سکتے، مگر افسوس کہ انہیں تلاش کرنے کی صلاحیت بھی نہیں رکھتے۔ بہرحال اس وقت اٹلانٹس کے متوقع مقامات میں رابرٹ سرماسٹ کا تجویز کردہ مقام قبرص اور ڈاکٹر مارک آندرے کا جزیرہ سپارٹل میدان میں ہیں، اور ان کے بارے میں تحقیق جاری ہے۔ دیکھتے ہیں قرہ فعال کس کے نام کا ہوتا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ کوئی نیا جزیرہ میدان میں آ جائے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔